अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डेली स्पीक। मैं हूं आपका मेज़बान वलीद अहमद, मेरे साथ हैं ज़ीशान इल्वी साहब। छोटे बच्चे अक्सर सवाल क्या करते हैं, छोटी छोटी बातों पे सवाल ऐसे खड़े करते हैं कि माँ के सर में दर्द होना शुरू हो जाता है। क्या बच्चे सवालात करने से भी सीखते हैं? इस बारे में जानने की कोशिश करते हैं ज़ीशान साहब से। ज़ीशान साहब बताइएगा कि सवालात करने से बच्चे सीखते हैं और बार बार करते रहते हैं, माएँ अक्सर उनको मना करती हैं चुप करके अपना काम करना स्टार्ट कर दो। उस पर आप क्या कहते हैं? जी, सवाल करने से ही सोच सीखता है। जी। और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जहालत का इलाज सवाल है। राइट। तो हमारा एजुकेशन सिस्टम कहता है कि बेटा सवाल ना करो, जो जवाब लिखा है, जो याद किया है वो सुनाओ। राइट, सही कह रहे हैं। तो हम उम्र के जिस हिस्से में हैं तो हम सवाल नहीं करते, इसलिए हम लर्निंग नहीं कर रहे। तो इसके लिए बच्चा सवाल करने से सीखता है। आइंस्टाइन ने लिखता है कि 7 साल की उम्र तक बच्चा एवरेज डेली 100 सवाल करता है। तो बच्चे, वालिदैन को तो और टीचर को परेशान हो जाना चाहिए कि बच्चे ने 1 हफ्ता हो गया सवाल नहीं किया, उसकी नींदें उड़ जानी चाहिए। सही बात है कि ऐसे क्या मसला बना है कि ये सवाल क्यों नहीं कर रहा। बच्चा सवाल करे तो उसे कहें कि बेटा ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। तो सवाल, जैसे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा सितारे को तो कहा हाज़ा रब्बी, ये मेरा रब है। सितारा डूब गया, फिर चांद आया, सवाल कर रहे हैं ना, पूछ रहे हैं कि ये मेरा रब है। फिर चांद भी डूब गया, सूरज निकला कि ये उससे बड़ा है, तो ये मेरा रब है। तो बच्चे बाज़ दफ़ा ऐसा सवाल करते हैं कि वालिदैन के पास उसका जवाब ही नहीं होता, क्योंकि वो अपने जहन को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हाँ, वालिदैन से ही सवाल है कि बच्चा आधा घंटा किताब को स्टडी करे, उससे लर्निंग होती है, या आधा घंटा पेरेंट्स से बात करे, उससे लर्निंग होती है? आधा घंटा। वालिदैन से मैं ये कहना चाहूँगा कि अपने एक्सपीरियंस शेयर करें बच्चों से। आपने ज़िंदगी से क्या सीखा वो बच्चों को बताएं, अपने तजुर्बात बताएं, दुनिया के बारे में बताएं। हम क्या करते हैं कि पूरी कायनात से कट करके 3-4 किताबें उसके हवाले करते हैं कि बेटा कायनात में गौर व फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, जो लिखा है वो पढ़ो, जो लिखा है वो याद करो, जैसे कह रहा हूँ उस पर अमल करो, मेरी बात मानो। राइट। तो ये एक बात मैं आपसे पूछना है मज़ीद, बड़ी ही दिलचस्प बात हम लोग कर रहे हैं साथ में, आपकी बातें बहुत दिलचस्प लग रही है मुझे। अच्छा ये बताइएगा कि जैसा भी अभी आपने कहा कि बच्चों को 3 बुक्स पे फोकस करवा दिया जाता है, और आप कह रहे हैं कि बच्चों को खुद वालिदैन खुद चाहिए कि उनको बताएं, अपने तजुर्बात उनके साथ शेयर करें। तो बच्चे जब भी बैठते हैं अक्सर औक़ात वालिदैन के पास, तो बच्चे कुछ देर बैठने के बाद अपनी वालिदैन की कंपनी से उकता जाते हैं। कहते हैं कि वालिदैन जो है पुरानी कहावतें लेकर बैठ जाते हैं, हम जदीद ज़माने के मजे व स्टार, और हमारे वालिदैन पुराने दौर के मालिक। ये तो जो पुराने दौर की बातें करते हैं, हम नए दौर के हैं। सो इस बारे में भी साथ साथ थोड़ा सा शेयर कीजिए, कैसे वालिदैन का बच्चों के साथ कनेक्शन मजबूत हो, और मजबूत जब होगा तो ऑटोमेटिकली फिर ही वो ईजी बैठेंगे और उनको बातों को सीखेंगे और तजुर्बात को सुनना पसंद करेंगे। जी, इसके अंदर सबसे पहले कि हम ये देखें कि अगर हम जब बच्चों से हमें टाइम मिलता है ना कि हम बच्चों से बात कर भी लेते हैं, जी। तो हम बच्चों के सवाल का जवाब नहीं देते, बल्कि हम कोई 5 मिनट 10 मिनट बच्चों के पास बैठ भी जाएं गलती से, तो हम कहते हैं बेटा आपने क्या होमवर्क किया, कितना होमवर्क मिला, स्कूल गए थे नहीं गए थे, कारी साहब के पास गए थे नहीं गए थे, क्या पढ़ा है, आपके पेपर कब हैं। तो वो बच्चे ने उकताना ही है। सही। तो अगर आपका बच्चा आपके सवाल का जवाब दे रहा है तो इसका मतलब है कि बच्चे ने आपको टाइम दिया है, आपने टाइम बच्चे को नहीं दिया।
اگر آپ بچے کے سوال کا جواب آپ دے رہے ہیں تو پھر اٹس مین آپ بچے کو ٹائم دے رہے ہیں. ہم تو بچوں کو ٹائم نہیں دیتے, بچے بلکہ ہمیں ٹائم دیتے ہیں. تو اس کے لیے ایک ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر آئزک پوک, بڑا مشکل نام ہے جی. اس کو جو ہے وہ نوبل پرائز ملا فزکس میں. ایک صحافی نے پوچھا کہ آپ کو نوبل پرائز کیسے ملا, آپ یہاں تک کیسے پہنچے؟ اس نے کہا جی کیا آپ کی والدہ سائنٹسٹ ہیں؟ اس نے کہا جی بالکل نہیں. کیا آپ کی والدہ پروفیسر ہیں؟ اس نے کہا جی میں والدہ کی وجہ سے پہنچا. تو صحافی نے سوال کیا تو کیا آپ والدہ کی وجہ سے پہنچے تو آپ کی والدہ سائنٹسٹ ہیں؟ اس نے کہا جی بالکل نہیں. کیا آپ کی والدہ پروفیسر ہیں؟ جی وہ بھی نہیں ہے. تو پھر آپ والدہ کی وجہ سے کیسے پہنچے؟ اس نے کہا جی ایک وجہ سے کہ میری والدہ اسکول سے آنے کے بعد مجھ سے وہ پوچھتی تھی جو اوروں کے والدین اپنے بچوں سے نہیں پوچھتے تھے. جی آپ کی والدہ آپ سے کیا پوچھتی تھی اسکول سے آنے کے بعد آپ کے؟ جی میری والدہ پوچھتی تھی آج آپ نے اسکول میں کیا سوال کیا. اوروں کے والدین کیا پوچھتے ہیں کہ بیٹا آج آپ نے کیا جواب سنایا, صحیح سنایا غلط سنایا. تو ایک اور میں نے سائنٹسٹ کا انٹرویو پڑھا کہ اس میں لکھا کہ جی صحافی نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے سائنٹسٹ کیسے بنے؟ اس نے کہا جی اپنی والدہ کی, میں ایک شخص کی وجہ سے. اس نے کہا ایک شخص کی وجہ سے بنا کہ جب میں 6 سال کا تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ایک شخص آیا, اس نے کہا بیٹا آپ بہت اچھے سوال کرتے ہو اور آپ بڑے ہو کر کوئی بڑے انسان بنو گے. اس ایک جملے کی وجہ سے میں یہاں تک پہنچا ہوں. تو آئنسٹائن یہ لکھتا ہے کہ ہر بچہ بائی برتھ سائنٹسٹ پیدا ہوتا ہے. اگر اس کو والدین اور ٹیچرز اس کے لیے فیسیلیٹیٹر بن جائیں, اس کو وہ انوائرمنٹ پرووائڈ کر دیں تو وہ سائنٹسٹ بن جاتا ہے. پکاسو ایک آرٹسٹ ہیں, وہ یہ لکھتے ہیں کہ ہر بچہ بائی برتھ آرٹسٹ ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بچے کے ہاتھ میں پینسل ہوتی ہے, اسے کچھ نہیں بنانا آتا, وہ ایسے الٹی سیدھی لائنیں لگا رہا ہوتا ہے, کچھ بنانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے, پینٹنگز اس کے مائنڈ میں ہوتا ہے وہ ڈھال رہا ہوتا ہے, شکل بنا رہا ہوتا ہے, پینٹنگز کر رہا ہوتا ہے, کلرز دے رہا ہوتا ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں, بچے کو کہتے ہیں بیٹا تم بہت بولتے ہو, سر نہ کھاؤ, چپ کر کے بیٹھو, یہ نہیں کرنا وہ نہیں کرنا, ادھر نہیں بیٹھنا ادھر نہیں بیٹھنا, اور کچھ عرصے کے بعد اس کو ہم اپنے جیسا بنا لیتے ہیں. رائٹ, بہت ہی زبردست گفتگو کی آپ نے, اور آئی ایم شیور کہ سوالات کرنا بچوں کا حق ہے. اور جب بھی موسٹلی, اور ابھی ذیشان صاحب نے بات بھی بتائی کہ سوالات جتنے بچہ کرتا ہے اتنی زیادہ لرننگ کرتا ہے. اور جب وہ سوالات بھی تب ذیشان صاحب کرتے ہیں جب بچے کو سمجھ بھی آ رہا ہوتا ہے کلاس کے اندر. یہ بھی اس کی ایک پہچان ہوتی ہے کہ اس کو کیا کہتے ہیں گیننگ ہو رہی ہوتی ہے, سمجھ رہا ہوتا ہے, اس کے اندر انٹرسٹ ڈیولپ اس کا ہو جاتا ہے. اور یہاں پر ایک بات اور کرنا بھی مقصود ہے کہ جو ٹیچرز بچوں کے سوالات سے جو ہے وہ گھبراتے ہیں, تو تھوڑا سا اس بارے میں تھوڑا سا بتا دیجئے. جو ہمارے ٹیچرز رات سن رہے ہیں, تھوڑا سا ان کو بات انڈرسٹینڈ ضرور ہونی چاہیے کہ بچہ جو پوچھ رہا ہے بار بار پوچھ رہا ہے, تو اس کا وہ گین کرنا چاہتا ہے, وہ سیکھنا چاہتا ہے, اور اس سے اریٹیشن ہونے کی اس کو بچے کو ڈانٹنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. رائٹ, ایسے. سو آئی ایم شیور کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور سوالات کرنا بچے کا حق ہے. سوالات کرنے کا شوق بچے کو ضرور مدر اینڈ فادر ضرور ڈالیں, تاکہ وہ ہر ایک چیز کے اندر کسی چیز کا جو چیز جیسے بھی ہو رہی ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہے. ریزن کو جاننے کے لیے ایک سوال بنتا ضرور ہے. سوالات پیدا کرنا, سوالات کو کرنا ٹیچر کو بچے کا ایک رائٹ ہے. اسی بات کے ساتھ جی مزید ویڈیو ایڈ کرتے ہیں. جی اس کے اندر اگر آپ کا بچہ سوال نہیں کر رہا, دیکھو اگر آپ کے بچے نے آپ سے سوال کیا ہے اور آپ کے پاس اگر ٹائم نہیں ہے اس وقت اس کے سوال کا جواب دینے کے لیے, تو آپ اس کے سوال کو لکھ لیں کہ کیا سوال تھا, ٹائم کیا تھا اور جگہ کون سی تھی.
جب آپ کے پاس ٹائم آپ کے پاس جیسے ہی ملے تو بچے کو آپ اس کے جواب دیں، کہیں اس کا سوال ضائع نہ ہو جائے. رائٹ، اس سوال کی کیا کہتے ہیں، رسپیکٹ کریں، اس سوال کی قدر کریں. رائٹ، امید ہے، یقین ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کا ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. بہت شکریہ.